अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम राज़ो नियाज़ ओरिया मकबूल जान और ज़फ़र हिलाली के साथ। नाजरीन, बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने सेनेटर आज़म सवाती के खिलाफ सूबे में दर्ज तमाम FIRs ख़त्म करने का हुक्म दिया है। इससे कबल अदालत ने आज़म सवाती के खिलाफ सूबे में मज़ीद मुकदमात दर्ज न करने का भी हुक्म जारी किया था। दूसरी जानिब अदालत उज़्मा के हुक्म पर हुकूमत ने अरशद शरीफ के कत्ल की तहक़ीक़ात के सिलसिले में नई JIT तश्कील दे दी है, जिसे 2 हफ्तों में इब्तिदाई रिपोर्ट अदालत में पेश करनी है। फिर वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज पाकिस्तान वापस आ रहे हैं और उनकी जानिब से सरेंडर होने तक गिरफ्तार न किए जाने की इस्तदा अदालत ने मंजूर कर ली है। इन तमाम मामलात पर बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। और ये सब बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने सेनेटर आज़म सवाती के खिलाफ सूबे में दर्ज तमाम FIRs खत्म करने का ऑर्डर दे दिया है। इस पेशरफ्त के बाद क्या PTI के इस केस के हवाले से खदशात दूर हो सकेंगे? देखिए, पाकिस्तान का जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है ना जी, ये काफ़ी अरसे से अंडर क्वेश्चन आ रहा है और ख़ास तौर पे गुज़श्ता 8-9 माह से तो इसके ऊपर ऐसे सवालात खड़े हो गए हैं कि जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। आज़म सवाती से पहले शहबाज गिल और फिर आज़म सवाती यहाँ, फिर उसके बाद 1-2 और केस और भी बहुत सारे ऐसे केसेस हैं कि पाकिस्तान में अचानक एक नाई की दुकान पे बैठा हुआ शख्स जो है उसका अचानक ज़मीर जागता है और वो जाके एक ख़बर सुनता है, ख़बर के बाद वो जाके केस FIR दर्ज करा देता है। असल में बलूचिस्तान का मसला यह है कि बलूचिस्तान के अंदर ऐसे लोग जो हैं बड़े आइडेंटिफाइएबल हैं। आप हैरान होंगे कि चूँकि मैंने 24 साल वहाँ गुजारे हैं तो मैं उन सारों को जानता था और मुझे ये भी अंदाज़ा था कि ये किसने उनको कहा होगा कि जाओ जाके उसके खिलाफ FIR दर्ज कराओ, क्योंकि उन बेचारों को तो क्या पता सवाती कहाँ खड़ा है और क्या चीज़ है। तो एक पूरे का पूरा सिस्टम पाकिस्तान का जो है बड़ा खौफनाक तरीके से क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम बड़ा क्वेश्चनेबल हो चुका है। जिस रिपोर्ट की बहुत बड़ी तारीफ़ की जा रही है, तकरीबन 600 सफ़े की जिस रिपोर्ट आई है फैक्ट फाइंडिंग मिशन के अरशद शरीफ वाले केस की, उस केस के अंदर 16 FIR दर्ज हुई हैं। आप अंदाज़ा करें अरशद शरीफ के पास कोई वो यहाँ से भागना चाहता है, ठीक, और इस डर से भागना चाहता है, उसकी बुनियादी वजह ये थी कि उसको FIR दर्ज यहाँ से यहाँ घुमाएंगे, यहाँ घुमाएंगे। इतनी बड़ी हाई पावर्ड कमेटी सिर्फ 2 लोगों को इंटरव्यू कर सकी है, 14 लोगों को बुलाया भी नहीं, और वो 2 वो थे जो पुलिस के मुलाजिम थे, जो कि हाई बात है उनको और उन्होंने बता भी दिया कि हमने किसके कहने के ऊपर FIR दर्ज की। इसका मतलब यह है कि आप पूरे पाकिस्तान के अंदर आपने एक सिस्टम रखा हुआ है कि जैसे रखा होता था जज़ायर अंडमान में, उसको काला पानी कहते थे। अच्छा, कि उठाओ बंदे को वहाँ भेज दो, माल्टा में जाके भेज दो, ना उनको को खाना दे, ना उनको रोटी दे, ना उनको को रिश्तेदार मिलने को आए, वहाँ पड़े रहे। अब आपने बलूचिस्तान को ढूंढ लिया हुआ है। अब नहीं ढूंढा हुआ, जुल्फ़िकार अली भुट्टो पहला शख्स था जो कोलू जेल के अंदर रहा है। मैंने कोलू जेल देखी हुई है। अब जुल्फ़िकार भुट्टो ने भेजा था शौज़ौरलाई को कोलू जेल के भुट्टो साहब ने इसको आगाज़ किया था। फिर उस ज़माने में एक दलाई कैंप होता था आज़ाद कश्मीर के एक दूर दराज इलाके के अंदर, वहाँ पर इफ्तिखार तारी वगैरह जो थे, जो गुलाम मुस्तफा खर के जो अपना साथी थे, जो भुट्टो से नाराज़ हो गए तो उनको भेजा था। असल मसला यह है कि हमारी ज़हनियतें तब्दील नहीं हो रही और इस सारे मामले, अब हाई कोर्ट का जो डिसीजन है बड़ा शानदार डिसीजन, उन्होंने कहा क्वैश, बेसलेस, क्या आप कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह है कि बलूचिस्तान के जो जज हैं जी, उनको पता है कि ये कहाँ से आ रहा है, ये तारें कहाँ से हिल रही हैं, इसलिए उन्होंने क्वैशमेंट का ऑर्डर कर दिया। ये नहीं कहा कि FIR रहेगी, हम बेल रजिस्टर्ड करते हैं, हम ये करते हैं, उठा के परे मारी उनके FIR। पाकिस्तान में हम आज से, जब से लाली साहब और मैं इकट्ठे शो कर रहे हैं, हम रोज़ चीखते हैं कि भाई खुदा के लिए पाकिस्तान में कम से कम सुप्रीम कोर्ट एक ऑर्डर पास करे कि अगर एक मुल्क थाने में FIR हो जाती है तो फिर पाकिस्तान के किसी थाने में FIR नहीं होनी चाहिए। और ये जो हमने वतीरा पकड़ लिया हुआ है कि तुमने ऐसे बोला, तुमने ऐसे बयान दिया, तुमने ऐसे ट्वीट किया, इसलिए तुम काबिल दस्तंदाजी पुलिस हो, चलो अंदर। यानी आप सोचें कि जिस मुल्क की नज़ाकत का आलम ये हो कि एक ट्वीट जो है वो बगावत की पूरी लहर दौड़ा सके, उस मुल्क में अगर 4-5 ट्वीट या 10-15 ट्वीट या 15-16 लोग इकट्ठे ट्वीट करना शुरू हो गए तो उस मुल्क का तो अल्लाह हाफ़िज़ है। तो ये जो हमने क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम हमारा जो है ये बहुत अंडर क्वेश्चन, सच्ची बात है, बहुत तकलीफ से बात कर रहा हूँ। ठीक है, अभी लाली साहब वक्त से पहले मैं हमसे कहूँगा बात करें, मैं आपस में जब बात कर रहा था तो कह रहे थे कि पाकिस्तान की जगह कोई और मुल्क होता जिसके प्राइम मिनिस्टर के ऊपर हमला हुआ होता कातलाना और 200 कैमरे मौजूद होते
40-50 صحافی موجود ہوتے ہیں, DSNGs جو ہیں کم از کم 20 کے قریب موجود ہوتی ہیں, اور کوئی ڈھونڈنے کی بھی کوشش نہیں کرتا کہ فائر کہاں سے آیا. اور اب آپ اپنے ٹی وی چینل اٹھا لیں, گھڑی جا رہی ہے, گھڑی آ رہی ہے, توشہ خانہ ہے, فلاں لے ہے, بات کریں گے ہم, یہ اس سے معافی مانگ لی, اس نے نہیں مانگ لی, اس نے اسمبلیاں ٹوٹ رہی ہیں, نہیں ٹوٹ رہی ہیں. یار آپ کس ملک میں رہ رہے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کل کو کوئی شخص بھی اس ملک کے اندر اگر ایک پیسفل پروسیشن لے کے جاتا ہے, اور وہ اگر پرائم منسٹر کے ساتھ جو ہے, دوسرے کو تو آپ مار دیں گے, دوسرے کو آپ کچل کے رکھ دیں گے. بالکل. ہلالی صاحب, بلوچستان ہائی کورٹ کے اس ڈیسیجن کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے بھائی, میں کیا کہوں, شرم آتا ہے. ایک آرڈر ہے, ایک کیس ہے, جسٹس کھوسا کا ایک کیس ہے 2018 کا, جدھر انہوں نے کہا ہے کہ ایک کیس ایک FIR, نو مور. اور بلکہ اس FIR کو فائل کرنے کے پہلے پولیس والوں کا ذمہ واری یہ ہے کہ وہ پتہ کریں کہ یہ کیس پہ جو فائل کرنے والے ہیں وہ ایک ہی کیس, ایک ہی FIR ہے. مگر ادھر ذلیل اور خوار کرنے کے لیے آپ 16 FIRs فائل کر رہے ہیں آن دا سیم تھنگ. مجھے بے نظیر بھٹو نے ایک دفعہ کہا تھا, کہنے لگی ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کیا کرائم میرے خلاف یہ لگاتے ہیں, میں تمہیں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ منڈے کو میرا کیس اپیئرنس ہوتا ہے لاہور میں, ٹیوزڈے کو ہوتا ہے کراچی میں, وینسڈے کو ہوتا ہے کوئٹہ میں, اور تھرسڈے کو ہوتا ہے پشاور میں. واٹ آر یو ٹرائنگ ٹو ڈو؟ آپ کیا کر رہے ہیں قانون کے ساتھ؟ یہ SHO, DSP, SP, ان کی تو ذمہ داری ہونی چاہیے. اور میں اگر سپریم کورٹ کا ججمنٹ ہے اور انہوں نے کہا ہے سب کو بتاؤ, تو اگر یہ وائلیٹ ہو رہا ہے ان کو تو آپ ان کو پنش کرنا چاہیے, نہیں کہ ایک آدمی کو پکڑا. دوسری بات, اور انہوں نے بالکل صحیح کہا اوریا صاحب نے, یہ جو فائلیں ہوئی ہیں فیملی کا تو رپورٹ نہیں فائل کر. بھئی FIR کا مطلب ہے فرسٹ انفارمیشن رپورٹ آپ کو ان سے آ رہی ہے جو کلوسسٹ ٹو دی وکٹم, نزدیک سے نزدیک, ماں سے زیادہ نزدیک کیا ہو سکتا ہے, اس کا تو آپ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے. واٹ از دا پوائنٹ آف این FIR؟ اگر آپ جس کو فرسٹ انفارمیشن ہو نوز بیسٹ, اس کا اگر آپ انفارمیشن آپ ناٹ ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ, ایک SHO, ایک تھانے دار کا, which تھانے دار, اس کا کیا کنیکشن ہے؟ یہ دوسری بات میں آپ کو. اور تیسری بات یہ ہے کہ ایک ایبسکانڈر جو بھاگ گیا, جس کو خط لکھے گئے, جس کو کہا واپس آؤ, اس نے جواب ہی نہیں دیا. 11 تاریخ کو پہنچ رہا ہے, آ رہا ہے واپس 11 تاریخ کو, آن دی ایشورنس کہ نہ تم مجھے پکڑو گے اور 2 دن کے بعد مجھے بیل ملے گا. یہ کوئی جسٹس سسٹم ہوتا ہے؟ اور پھر 10 منٹ کے اندر آپ ایک آدمی سے کنفیشن لے لیتے ہیں کہ میں نے پرائم منسٹر, لیڈر آف دی عمران خان پہ گولی چلائی ہے. 10 منٹ کے اندر آپ لے لیتے ہیں. کیوں بھائی؟ سب کو پتا ہے آپ کیسے کنفیشنز نکالتے ہیں. پنجاب پولیس دنیا مشہور ہے اس بات پہ. تو لوگ کہتے ہیں بھئی یہ ٹارچر, آپ دیکھتے ہوں گے جو بھی آتا ہے کہتا ہے جی میں یہ مان گیا اس لیے وہ مار رہے تھے مجھے, مگر میں نے یہ کچھ نہیں کیا. واٹ از دا پوائنٹ؟ مار کے آپ جھوٹ نکالتے ہیں. دیکھیے, اس لیے میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ سسٹم, شرم آتی ہے اس کے بارے میں بات کرنا, اور 75 سال چل گیا ہے, کوئی نہیں کچھ کیا. واٹ کائنڈ آف اے پیپل آر وی؟ بالکل بڑی تشویشناک صورتحال ہے. اوریا صاحب, اب کرمنل جسٹس کے سسٹم پہ بات کر رہی ہیں تو حکومت نے سپریم کورٹ کے حکم پر ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات کے لیے نئی JIT کی تشکیل دے دی ہے, اور سپریم کورٹ نے 2 ہفتوں میں ابتدائی پیش رفت رپورٹ بھی طلب کی ہے. تو کیا اب امید کی جا سکتی ہے کہ تحقیقات کا عمل تیزی سے آگے بڑھے گا اور نتیجہ خیز بھی ثابت ہوگا؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ JIT کس بنیاد پہ, کیا آپ کینیا تک جا کے ایکسس رکھتے ہیں؟ دیکھیں, پرانے فیکٹ فائنڈنگ مشن کے رپورٹ کے اندر بہت ساری چیزیں اچھی ہیں,
मतलब उन्होंने ये कहा है कि ये ज़बरदस्ती वहाँ से दुबई से निकाला गया, वहाँ उसका 20 दिन का वीज़ा रहता था, ये पता करना चाहिए किसने निकाला, क्या आप दुबई गवर्नमेंट को, ये तो आपको क्रॉस कंट्री एक ज़बरदस्त किस्म की एक कोई इंटरनेशनल जो है कोर्ट ऑफ जस्टिस या कोई भी फोरम जो अवेलेबल फोरम है उससे आप बात करें। स्कॉटलैंड यार्ड को बुला सकते हैं, बाकी लोगों को बुला सकते हैं, क्यों नहीं बुलाया जा सकता? लेकिन नहीं ना, मसला ज़्यादा यह है कि वो पंजाबी में कहते हैं गोंगलों से मट्टी झाड़ना वाली बात है। यदि शलजम के ऊपर से मट्टी झाड़ते हैं बड़ी आसानी से झड़ जाती है, वही वाली कैफियत है, नीचे वो वही गोल गोल सा वो शलजम निकल आता है। असल मसला ये है कि उस रिपोर्ट की भी अगर उस पर देखा जाए तो उन्होंने बता दिया है बहुत सारी चीज़ें ऐसी कि एक प्लान मर्डर था। प्लान था तो किसने किया? ठीक, मैं आपको एक बात बताऊं, मैं 2-3 बयान पिछले दिनों सुन रहा था। इमरान खान साहब ने एक FIR दर्ज, अब साबिक वज़ीर-ए-आज़म FIR दर्ज कराना चाहता है। परवेज़ लाई साहब वज़ीर आला है, ठीक, परवेज़ लाई साहब के ज़ेरे नगी एक चीफ सेक्रेटरी है, फिर एक IG है, फिर एक CCPO है, फिर उसके बाद DIG है, फिर DIG के बाद SP है, SP के बाद DSP है, DSP के बाद एक SHO है, जिसने SHO जिसने वो काटनी है। वो SHO एक बड़ा छोटी सी चीज़ है, वो कहते हैं जी वो नहीं काट रहा। और फिर PTI के लोगों की मीटिंग बुलाई जाती है और फिर बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि अपना मोहन सलाई साहब कि हमने उनको कहा अपना SHO दे दो, तुम्हारा जो SHO FIR कर इनकार करता उसको नौकरी से क्यों निकाला तुम लोगों ने? वो नौकरी से निकालो, FIR दर्ज, तुम बाजार से उठा के भर्ती करो SHO। ये किसने कहा कि SHO जो वहां से आता है? किस कानून के तहत? आप रूल करो, रिलैक्स, बाजार से उठा के SHO भर्ती करो, FIR दर्ज कराओ। पाकिस्तान में मसला से है कि पाकिस्तान में एक सिचुएशन बनती जा रही है जिसमें कुछ ताकतें समझती हैं कि हमारे इक़्तिदार को, हमारे तसव्वुर को चैलेंज नहीं किया जा सकता। चलो बिस्मिल्लाह, कौन चैलेंज करता है? लेकिन वक्त मेरे भाई चैलेंज करता रहता है। ये सिमरिंग होती है, ये लावा होता है जो पकता रहता है, ये लोग बर्दाश्त करते रहते हैं। ये रेवोल्यूशनरी कहते हैं टिपिंग पॉइंट ऑफ रेवोल्यूशन। गधे के ऊपर आप एक लाठी रखते हैं, 10 रखते हैं, 50 रखते हैं, 200 रखते हैं, 1000 रखते हैं, वो नहीं बिलबिलाता, लेकिन 1001 रखते हैं तो उसकी कुव्वत बर्दाश्त जवाब देती है, वो खड़ा हो जाता है। और इसमें आप अगर ये समझते हैं कि इमरान खान के साथ आप किसी की कॉम्प्रोमाइज करके इस लीडरशिप को लेके कोई रास्ता निकाल के इलेक्शन कर दे, ये भी भूल जाएं। जब आपका तर्ज अमल ये रहेगा तो इमरान खान को लोग पीछे छोड़ देंगे, लोग खुद खड़े हो जाया करते हैं। और वो बहुत खौफनाक चीज़ होती है, हम बताते हैं। पब्लिक जो होती है ना, जिससे पब्लिक ऑन हर ओन, 10 अप्रैल को पब्लिक ऑन हर ओन उठी थी। इमरान खान तो कमरे में सो रहा था बनी गाला में। क्या 10 अप्रैल दोबारा नहीं आ सकता? वो 10 अप्रैल दोबारा बार बार आ सकता है। आप तो खड़े होकर थ्रेट करते हो लोगों को, आप कहते हो हम तुम्हें बहाना कर देंगे, आप कहते हो तुम्हें देख लेंगे। आप खड़े होकर, जिस मुल्क का वजीर दाखिला खड़े होकर ये कहे कि मैं तुम्हें बलूचिस्तान की जेल में भेजूंगा, मत जेल में भेजूंगा, क्या करना चाहते हैं? अब क्या है उस मुल्क के अंदर भाई? ठीक है हिलाली साहब, अरशद शरीफ का मामला हो, आज़म सवाती का मामला, इस सारे तनाजुर में क्या ये अहम सवाल उठाया जा सकता है कि अदलिया रियासत की मनमानियों के खिलाफ तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए मरकज़ी किरदार अदा कर सकती है? नहीं, मैं फ्रैंकली मैं समझता हूँ आप कोई उम्मीद ना रखें। अच्छा, आप थोड़ा सा पढ़ लें इनके रिटायरमेंट बेनिफिट्स क्या है। रिटायरमेंट बेनिफिट्स कोई 9 लाख लिया है रिटायरमेंट पे? कोई आदमी रिटायर होके 9 लाख गाड़ी, ऑपरेटर, फोन, फॉर गॉड सेक, ये खुद अपना पे सेट करते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, कोई और मेरे ख्याल में इदारा नहीं है दुनिया में जो अपने आप को सिलेक्ट करते, अपने आप को रिक्रूट, सिलेक्ट, प्रमोट, पोस्ट, उनके इमोल्यूमेंट्स खुद फिक्स करते हैं, रिटायर खुद फिक्स करते हैं, पनिश खुद कर सकते हैं, और कोई नहीं। इस किस्म की, भाई फॉर गॉड सेक, अगर ये सब आप ले रहे हैं बेशक ले लें, मगर खुदा के लिए डिलीवर ऑन जस्टिस। यू आर डिलीवरिंग इनजस्टिस। कैन आपने कभी सुना है एक प्राइम मिनिस्टर जो ओहदा ले रहा है, एक दिन पहले या उसी दिन उसको मनी लॉन्ड्रिंग और टीटी के चार्जेस उसके खिलाफ केस की हियरिंग हो रही है नैब में, और वो ओथ ले रहा है? ये तो एक और गिनेस बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में जाना चाहिए।
आई एम टेलिंग यू सी, वो कहते हैं शेमलेस को शेम नहीं होता ना, शेमफुल हाउ कैन यू डू, होता ही नहीं है. यू कांट गिव अ शेम. जब शेम ही नहीं है तो आप शर्म कैसे दिलाएंगे उनको, मुझे बता दें. ये हालत है हमारी. आई एम सॉरी टू से दिस, इट्स सो ऑब्वियस. और मुल्क में लोग ये सोचते हैं, ये लोग खड़े हुए हैं इर्द गिर्द इधर, उनसे पूछे इंसाफ का क्या हालत है इस मुल्क में. बिल्कुल बिल्कुल. हिलाली साहब, क्या देख रहे हैं सुलेमान शहबाज के मामले में क्या चल रहा है कि इश्तिहारी मुल्जिम के सामने पाकिस्तान का कानून इतना बेबस नजर आ रहा है? देखिए, वो जो भी उसको होगा अदालत के सामने होगा, मगर आप मुझे ये बताएं, वो इसीलिए आ रहा है कि उसको बताया गया है. और शर्म देखिए, हाउ शेमलेस. उसको भी नहीं, कान में बताया गया है, आ जाओ कोई बात नहीं, तुम्हें नहीं पकड़ेंगे, 2 दिन के बाद फिर बेल मिल जाएगा. 2 दिन के बाद जो बेल हियरिंग होगी उसका भी फैसला उन्होंने बता दिया है. मगर वो पब्लिकली कह रहे हैं और ऊंचे ऊंचे आवाज से कह रहे आ रहा है. ये नवाज शरीफ के साथ भी यही होगा. 25 को अगर वो आएगा या फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी को, बाय द वे ये तय हो गया है, उसके साथ भी यही होगा. तो अगर आपको फैसला आने के पहले ही पता चलता है तो वो किस किस्म का जस्टिस है भाई. लोग कहते हैं कि ये टॉर्चर होता है. टॉर्चर तो होता है, सबको पता है. किसको नहीं पता है थानेदार क्या क्या करता है और क्या नहीं करता है. तो मैंने एक आदमी को पूछा, एक पढ़े लिखे आदमी को, मैंने कहा यार इसका क्या है. कहता है वो ह्यूमन राइट्स का एक बंदा हर पुलिस स्टेशन में होना चाहिए. मैंने कहा उसको मार के उसका बुनकस निकाल देंगे वो, या उसको खुद ही कॉम्प्रोमाइज कर देंगे. यू नो, यू हैव नो जस्टिस सिस्टम. है ही नहीं. इनजस्टिस का एक सिस्टम है. अब कितना इनजस्टिस आपके साथ होता है वो तोले. ये नहीं है कि जस्टिस आउट ऑफ द क्वेश्चन. बिल्कुल ठीक है. नाज़रीन, एक और अहम मामला ये है कि वज़ीर इसहाक़ डार की बुध और जुमेरात को सदर मुमलिकत से 2 मुलाकातें हुई हैं. इन मुलाकातों में क्या कुछ हुआ है और मईशत की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए ये मुलाकातें कितनी ज़रूरी हो चुकी हैं, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद. वेलकम बैक. वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने 24 घंटों में सदर मुमलिकत से 2 बार मुलाकात की है, जिससे हुकूमत और अपोजिशन के माबैन बातचीत के अमल में तेज़ी का तासुर मिला है और साथ ही ये उम्मीद भी जागी है कि सियासी मामलात की समत दुरुस्त होने से मुल्क में इक़्तिसादी इस्तेहकाम की राह भी हमवार हो सकेगी. उरिया साहब, ये जो मुलाकातें हो रही हैं, क्या इससे ये नतीजा अख़ज़ किया जा सकता है कि हुकूमत और अपोजिशन के ताल्लुकात जो हैं उस पर जो जमूद था वो अब टूट रहा है और बर्फ़ पिघल रही है? देखें, लाली साहब ने कल एक प्रोग्राम में बाकायदा ये खबर लीक आउट भी कर दी हुई है कि ये तकरीबन मुआहदा हो चुका हुआ है. अच्छा, जानेंगे उनसे इस बारे में. और उन्होंने काफ़ी उस पर ले दो, पूरे पाकिस्तान में हो रही है कि लाली साहब जो हैं ये इनसाइडर्स स्टोरीज लेके आए हैं. अब मसला सारा ये है कि इस वक्त पाकिस्तान जिस क्राइसिस से गुजर रहा है ना जी, उस क्राइसिस के अंदर जो रिफ्ट पाकिस्तान के अंदर बन चुकी हुई है ये बड़ी खौफनाक है. देखिए, 4 दिन पहले हमारे यहाँ खबरें कई हैं, लेकिन इस वक्त आपकी कंडीशन, ये इसहाक़ डार साहब जो बैठे हुए हैं ना, जिनको वो लेके आए थे ख़ास तौर पे विजिट के तौर पे, बहुत बड़ा फाइनेंशियल विजिट जो थे, इन्होंने माइशत लगा दी इस हालत में. अब उन्होंने एक खौफ जो है क्रिएट किया है सब के लिए. अच्छा, कि तुम कहीं के नहीं रहोगे. इमरान खान को भी इसी बात में ब्लैकमेल की सूरत हाल आप देखें. उस दिन हम इंटरव्यू करने जिस वक्त मैं गया उनसे, खान साहब से, तो उससे ऑफ तक कफ जिसे कहते हैं बात हो रही थी, तो कहता सबसे बड़ा मसला तो यह है कि हमने डिफॉल्ट से कैसे बचना है. ठीक है. तो मसला सारा यह है कि इमरान खान साहब को तकरीबन कहा जा रहा है कि आप हम बैठ जाएं और एक इंटरिम गवर्नमेंट जो आ जाए. अच्छा. ये मैं समझता हूँ खान साहब के लिए ट्रैप है. बड़ा ओपनली कह रहा हूँ. इंटरिम गवर्नमेंट में कौन होंगे? मेरे जैसे रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट, बिल्कुल, जिनको पता ही कुछ नहीं है, या रिटायर्ड जर्नल जो पता नहीं कहाँ से सोचते होंगे कि यार ये लोग कभी ख़त्म होते हैं, इंटरिम गवर्नमेंट आ जाए, या वो 20-25 मईशतदान जो इधर उधर घूमते फिरते हैं, जो वो सिफारिशें कराते हैं यार अब आप मुझे वजीर लगा देना, मुझे ये लगा देना, मुझे वो लगा, ये आ जाएंगे. 10,000 दफ़ा कहा है कि पाकिस्तान निकल ही उस वक्त सकता है कि पाकिस्तान इस बुरी हालत में है
کہ قوم روکھی سوکھی کھانے کے لیے تیار ہو جائے کسی پاپولر لیڈر کی وجہ سے. وہ پاپولر لیڈر جب آتا ہے تو قوم کہتے ہیں کہ بھئی یہ لیڈر آ گیا ہے, یہ کہیں نہ کہیں ہمیں کسی نے کہا بھلے نواز شریف آ جائے بھائی, آئے تو صحیح, جو بھی آئے, بھلے میں کہتا ہوں زرداری آ جائے, لیکن لوگ قوم نے کہا ہوگا نا ہم نے اس کو منتخب کیا تو کچھ دن برداشت کر لے گی, گیس کی قیمتیں برداشت. لیکن یہ جو انہوں نے پلان سا بنا لیا ہوا ہے اب اس قسم کا, اس پہ عمران خان صاحب فی الحال تو نہیں مان پا رہے. مطلب آج میں نے ٹویٹ بھی کیا اس کے اوپر کہ دو سیکنڈ ٹائم ہوا ملاقات, اس نے عارف علوی صاحب نے خان صاحب کا طرف سے پوچھا تھا جو کیسز چل رہے ہیں ان کا کیا ہوگا, تو انہوں نے کہا جو چل چکے ہیں, یہ اب تک ایگری ہوا تھا کہ جو چل چکے ہیں ان کے بارے میں تو ہم کہتے ہیں کہ اس کو کہیں ٹون ڈاؤن کریں گے, مزید کیسز نہیں چلیں گے. اور صورتحال میں اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس دوران وہ لیول پلینگ فیلڈ میں نواز شریف صاحب کو لانا چاہتے ہیں, کیونکہ نون لیگ کی ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ نواز شریف کو ووٹ ملتا ہے. بہت بڑی غلط فہمی ہے, غلط فہمی ہے, بہت بڑی غلط فہمی ہے, اس لیے کہ ہم نے الیکشن کروائے ہوئے ان دنوں میں. عمران خان کے زمانے میں تو ہم نے کوئی الیکشن نہیں کروایا, لیکن نون لیگ کے زمانے میں ہم نے الیکشن کروائے, اور ہمیں پتہ ہے جس بندے کی پیدائش اس بات پہ ہو کہ آئی جی آئی بنائی جا رہے, اور آپ دیکھیں آئی جی آئی, دیکھیں اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو بڑی فن خواہ سمجھتی ہے. آئی جی آئی بنائی تھی اور نواز شریف, ساری پارٹیاں نواز شریف کے ساتھ اکٹھی کرتی تھی. بی پی کے ووٹ تھے 88, بالکل, ان کے ووٹ تھے 57, ٹھیک ہے. پرویز مشرف پاپ دنیا جہان کے اکٹھا کیا, کافری کے اکٹھی کر, یہ کر, کیسز بنا, اس کے اوپر کیس, اس کے اوپر کیس, ساروں کو کر, 202 کے 203 ایم پی ایم این اے نون لیگ کے اکٹھے کر کے جہاں لے آئے. اس کے بعد حالت یہ تھی اسٹیبلشمنٹ کی کہ اپنے الیکشن میں ان کی میجورٹی نہیں تھی. اگر 12 سیٹیں پیٹریاٹ ہو کے, لوٹے ہو کے پیپل پارٹی کے نہ آتے, وہ بھی پورا نہیں ہو سکتا تھا, برابر ہو گیا تھا. ایک انہوں نے پورے امریکہ کو ناراض کرتے سپاہ صحابہ کا اعظم طارق کو جیل سے نکال کے ووٹ لیا تھا, ظفر اللہ جمالی کی گورنمنٹ بنی تھی. یہ میں بات طے کر رہا ہوں 2007 کی, جب اسٹیبلشمنٹ سمجھتی تھی مونچھوں کو تا دے کے ہم جس کو چاہیں گے جتا دیں گے, جس کو چاہیں گے ہرا دیں گے. تو یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے ان کی, بہت بڑی. یہی وجہ ہے کہ 17 سیٹوں میں بھی ہار گئے اور 7 میں بھی ہار گئے. کون پتہ نہیں ان کو رپورٹیں بنا کے دیتا ہے کیا چیز. تو ایک بات طے ہے, یہ چل رہا ہے. ہلالی صاحب کی بھی خبر بڑی مزدار ہے, کل سے ان کی چل رہی ہے. میں بھی پیچھے سوچ رہا تھا کہ ظاہر بات ہے اچھا خبر تو ہے, ورنہ ساگ ڈار جو ہے اس طرح کیمروں میں کیسے آتا. اب ذرا سا مسئلہ یہ ہے کہ نقصان دہ کس کے لیے ہے؟ یہ نقصان دہ پوری قوم کے لیے ہے. اس طرح کے 2 نمبر قسم کے لوگ جو ہیں جن کو زندگی میں کبھی کچھ کیا نہیں ہے, جنہوں نے آگے سے یہ کہنا ہے آج یار میرے گھر میں تھوڑا سا, میں اکثر دیکھا ہماری جب انٹرم گورنمنٹ آتی تھی نا, پتہ ہے یار میرے گھر میں فرنیچر تو بدل دو, یار وہاں رنگ روغن تو کرا دو, یار میری گاڑی تو نئی والی نکال دو, یار وہ ایسا کرو کہ مجھے سکن ڈیزیز ہے, ایک سمری بناؤ, میں ذرا کرومویل سکن تو ٹھیک کروا کے آ جاؤ. یہ کام ہوتے تھے ان کے انٹرم گورنمنٹ کے دوران, ذاتی مفادات کے لیے مینیپولیٹ کیا جاتا تھا. ہلالی صاحب یہ جو ملاقاتیں چل رہی ہیں, کیا چل رہا ہے, اندرونی کہانی کچھ ہمیں بھی بتا دیں. دیکھیے مجھے یہ پتا چلا 4-5 دن پہلے کسی نے آ کے مجھے کہا, اور وہ آدمی جو اتنا امپیکبل سورس ہے کہ میں نہ اس کو کبھی کہہ ہی نہیں سکتا, میں سسپیکٹ ہی نہیں کہہ سکتا, میں اس کو 20-30 سال سے جانتا ہوں. آؤٹ آف دا کویسچن کہ اس کا انفارمیشن ریلائبل نہ ہو. تو میں نے پھر سوچا کہ یار اتنا فرم ہے. اچھا پھر 3 دن بعد جب جو اس وقت میں نے کہا تھا رفلی دا سیم تھنگ وہ نہیں ہوا, وہ خود مجھے فون کر کے کہا کہ میں آ کے تمہیں بتانا چاہتا ہوں. میں نے کہا یار یہ تم نے تو کہا تھا کہ یہ اناؤنس ہو جائے گا, اگریمنٹ ہو گئی ہے, اس حد تک کہ ان کو پھر اگریمنٹ کے بعد بیٹھ کے ڈسکس کرنا ہوگا کس قسم کے آسٹیریٹی میجرز لیں. مثال کے طور پہ فی گاڑی 30 لیٹرز 30 لیٹرز ہے, تو اس لیے تو کہنے لگا اب تمہیں پتا ہے کیوں رک گیا ہے. میں نے کہا کیوں رک گیا, کیوں؟ کہنے لگا جی بات اصل ہے کہ آصف زرداری صاحب اور مولانا صاحب جو تھے انہوں نے کہا کہ ہم یہ کیسز تو سب بند تو نہیں ہوئے ہیں, کچھ ابھی تک کھلے ہیں. ٹھیک ہے, زرداری صاحب نے کہا نواز شریف کو, اور بقول ان کے, اور مولانا صاحب جو تھے وہ کہہ رہے تھے کہ شاید ان کا داماد ہے محمد علی کو وہ شاید گورنر سمدھی, وہ شاید بن جائیں گورنر کے پی کا, وہ کچھ, اور پھر اگر بلاول کو تھوڑی سی اور ٹریننگ ویننگ مل جائے. ان ادر ورڈز یہ کھینچنا چاہتے ہیں, سب لوگ کھینچنا چاہتے ہیں, ظاہر ہے کیوں گیو اپ, اس لیے نہیں ہوا. میں نے کہا گڈ لارڈ, میں نے کہا اور ڈیفالٹ کا جو چکر ہے وہ تو دار صاحب نے آ کے کہہ دیا, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے ڈیفالٹ کا.
خود کہہ رہے 13 بلین ہمیں اگلے سال دینا ہوگا, وہ بھی آ جائیں گے. تو اگر وہ اتنا کانفیڈنٹ ہے تو آپ مجھے بتائیں, وہ جو دوسرے ملک کہہ رہے ہیں مثلا سعودی عربیہ اور چین کہ بس پیسے تمہارے سے بس ہو گئے ہیں, ہم نے دے دیے, اب اگر تم چاہتے ہو آئی ایم ایف کی مانیٹرنگ ہو, آئی ایم ایف کے پاس جب آپ جائیں تو وہ کہتے ہیں ہم مانیٹر اب پلان کو ہم ختم کریں گے انلیس آپ اپنے وعدہ پورا کریں. ایسے ہی وعدہ مطلب وہی 6,000 بلین روپیہ, 600 بلین جی ایس ٹی اور ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو 11% کریں, اور بجلی کے پرائس اور یہ اور وہ. تو دیکھیے بات اصل یہ ہو رہا ہے, ہم سمجھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل یونٹی. دوسری بات ہے, سب لوگ کہتے ہیں, وہی کہتے ہیں, یہ جو باہر کے دوست ہیں ہمارے, وہ کہتے ہیں اگر تمہاری پولیٹیکل یونٹی نہیں ہوگی تو اکنامک پراسپیرٹی ہو ہی نہیں سکتی, اس کا بھی ملاپ. تو یہ جو پریشر ان کے درمیان نہیں ہے, یہ پریشر جو آ رہا ہے باہر سے, اس لیے کہ اگر آپ کوئی یونٹی نہ دکھائیں آپ کو اور پیسے نہیں ملیں گے, آئی ایم ایف بھی سیٹسفائیڈ نہیں ہوگا. آپ سمجھ سکتی ہیں یہ جو ملاپ ہو رہا ہے, اٹ از ناٹ بیکاز یہ سمجھتے ہیں ضروری ہے, یہ ملاپ اس لیے ہوا ہے کہ اگر ملاپ کے بغیر آپ اور قرضہ لے نہیں سکتے. آئی ایم سوری, یہ تو اوریا صاحب, یہ اس کا کیا, اس کا واٹ از دا سولوشن فار دس, ان کو تو پرواہ ہی نہیں ہے ملک کا. اور یہ صاحب ہلالی صاحب کہہ رہے ہیں کہ کھینچنا چاہ رہا ہے ہر کوئی اس وقت معاملہ, تو اس سیاسی کھینچا تانی میں عوام کا کیا بنے گا؟ نہیں, کھینچنے کی بات نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ نون لیگ ہے اس وقت مکمل طور پر ڈیویسٹیٹڈ. ان کو پتہ چل گیا کہ جو ان کے ساتھ زرداری نے یا باقی لوگوں نے کرنا تھا وہ کر دیا. دیکھیں آپ نا, آپ خود سوچیں, بلاول ہے وزیر خارجہ, کہا بلاول کو کسی نے گالی دی کہ تم یہ کر رہے ہو؟ زرداری کو کسی نے کہا آرام سے بیٹھے ہوئے, ان کو پتہ ہے اپنا سندھ جی ہوئے, میرا سونا سندھ جو بھی ہے وہ نعرہ وارہ لگائیں گے, اس میں اسی کے اندر ووٹ لے لیں گے. لیکن وہاں بھی حالات بدل سکتے ہیں, کچھ بھی ہو سکتا ہے کسی وقت بھی. دوسرا آپ دیکھ لیں مولانا فضل الرحمان کا مسئلہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو یہ پتا ہے کہ اگلے کے پی کے میں تو اس کے صفایا پھر جانا, اس لیے وہ چاہتا ہے کسی نہ کس طرح آگے اس کو پرلونگ کس طرح کر لیا جائے. عمران خان کا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ عمران خان سمجھتا ہے کہ میں 2 کم از کم اسمبلیاں توڑ دوں, ٹھیک, اور اس 2 اسمبلیاں توڑنے کے بعد کم از کم 5 سال کے لیے گورنمنٹ آئے گی تو پھر دیکھی جائے گی. یہ وہ کنفیوژن سٹیٹ ہے جو جس پہ ہلالی صاحب نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ زیرو ہو جاتی ہے. آپ اس وقت زیرو پہ ہیں انویسٹمنٹ کے حساب سے, یعنی 100% رسک ہے کہ اگر ایک آدمی یہاں 1 لاکھ روپے لگاتا ہے تو 1 لاکھ ہی اس کا ڈوب جائے گا پاکستان کے اندر, اس لیے رسک پہ ہے. تو وہ محمد سلمان کا دورہ جو ہے اس کی اب تو اس کی ڈیٹیلز بھی آنے شروع ہو گئیں کہ بنیادی طور پر کوئی شخص یہ اس وقت نہیں چاہتا کہ پاکستان کی اس انسٹیبلٹی کے اندر آ کے وہ کوئی انویسٹمنٹ کرے. وہ چاہتے ہیں کوئی ایک نئی گورنمنٹ آئے, اس کے ساتھ ہم گڈ ول بھی بنائیں گے, اس کے ساتھ ہم انویسٹمنٹ بھی کریں گے, ہمارے لیے بھی اچھا ہوگا, ان کے لیے بھی اچھا ہوگا, مراد بھی بہتر کریں گے. یہ ہوتا ہے سر امریکہ, دیکھیں نا ہلالی صاحب امبیسڈر رہے, یہ بھیجتے ہوں گے وہاں سے کہ جی اٹلی کے اندر یا ایران کے اندر یا ان کا کیا ایٹیچیوڈ ہے, اس وقت پالیٹکس کہاں جا رہی ہے. یہاں سے پھر لوگ ڈیسائیڈ کرتے ہوں گے بھائی اب اس وقت فیوریبل صورتحال ہے, اب وہاں پر جاؤ. یہ روٹین کا ہر امبیسڈر بھیجتا ہے کہ بھائی اس طرح. اب پاکستان میں امریکی امبیسڈر نہیں بھیجتا ہوگا کہ پبلک کی ویو کس طرف ہے, پبلک سوچتی کیا ہے, کس کے اوپر انویسٹ کرنا زیادہ بہتر ہے, کس کے ساتھ تعلقات بنانا کیسا بہتر ہے. اسی طرح سعودی امبیسڈر بھی, امبیسی بہت تیز ہو گئی ہے. آپ کو شاید یاد نہیں, 1977 میں جب بھٹو کے خلاف موومنٹ چلی تھی, ریاض الخطیب ایک ہوتے تھے امبیسڈر ہوتے تھے, وہ ہی واز ورکنگ لائک اے شٹل کاک, کبھی اس سے ملتا تھا, کبھی اس سے ملتا تھا, کبھی اس سے ملتا تھا. حالانکہ اس وقت سعودی انفلوئنس اتنا زیادہ نہیں تھا پاکستان کے اندر, نہ وہ تیل ویل کی صورتحال. 77 کیا ہے, 73 میں کہیں یہ رائز ہوا ہے, سب کچھ ہوا ہے, تو اس کے باوجود بھی وہ اس کی اہمیت یہاں بنی ہوئی تھی. تو اس وقت وہ سارے جو ہیں ویٹ اینڈ سی پہ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, آئی ایم ایف نے کبھی کسی بھی ریویو, 9th ریویو ہے یہ, 9th ریویو 9 مہینے سے ریویو چل رہا ہے بھائی, اللہ کا نام لو. وہ ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کیا. اور اب تو 20 دسمبر سے پہلے انہوں نے کوئی نہ کوئی فیصلہ کرنا ہے, ورنہ 20 کے بعد ہو جائیں گی کرسمس کی چھٹیاں. کرسمس کی چھٹیاں میں گورے کو کون باہر نکالے گا, اس میں مزید ڈیلے پہ چلا جائے گا کام. ہلالی صاحب کو ایک کامنٹ کر دیجئے, پھر اس کے بعد مجھے بریک پہ جانا ہے. حکومت اور اپوزیشن کے مابین چارٹر آف اکانومی کے کتنے امکانات ہیں آپ کی نظر میں؟ دیکھیے یہ شرط ہے, اگر جب یہ اگریمنٹ اناؤنس ہوگا,
جب ڈیزالو ہوگا اور آل اسمبلیز ڈیزالو ہوں گے اور جب الیکشن ڈیٹ فکس ہو جائے گا اس کے بعد یہ بیٹھ کے انٹرم گورنمنٹ کو ڈائریکشن دیں گے کہ یہ جو بھی جتنے بھی مہینے ہیں آپ نے اس ڈائریکشن میں کام کرنا ہے اور وہ پھر مل کے کریں گے. اور آپ جو میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ اس وقت جو ہمارے پاس 0.700 ہمارے پاس اونلی $700 ملین رہ گئے ہیں. 6 بلین جو 6.7 جو ہے وہ 6 جو ہے وہ ہمارے نہیں ہے, وہ ان کے ہیں, وہ کانفیڈنس کے لیے رکھا ہوا ہے, ہم چھو نہیں سکتے اسے. It has almost never been so low. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ where are we headed اگر اس قسم کا یہ ہو رہا ہے. اور ان کے درمیان ملاپ کیسے ہوگا بھائی؟ عمران خان اور ان لوگوں کا کیسے ملاپ ہوگا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا ہے میرے خیال میں. اور یہ اوریہ صاحب شاید اب میں سوچ رہا ہوں شاید آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ایک دفعہ انٹرم گورنمنٹ آ جائے تو ان کو وہ کہتے ہیں نا دے پلے اٹ بائی ایئر, جیسے کنڈیشنز آرائز. اگر مثال کے طور پہ ان کو کہا گیا کہ 1 سال اور کھینچ لو, وہ خود ہی ایک ریزولوشن پاس کر کے سپریم کورٹ کو جا کے وہ امینڈ ہو جائے گا. بھائی کیا پتا کیا ہوگا. پیسے آپ کے پاس ریشننگ اس ملک میں سوچ سکتے ہیں, ریشننگ 30 لیٹرز پر ویک. آپ جا کے سیکھیں سری لنکا سے کیا ہوا ہے ادھر. یس آج یہ بجٹ آیا آج. بالکل بہت اہم سوال ہے کہ ملاپ کیسے ہوگا بھی کہ نہیں. معیشت کی جو صورتحال ہے اس میں تمام ہی سیاستدانوں کو سر جوڑ کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. برطانوی اخبار ڈیلی میل نے امدادی فنڈز کی چوری سے متعلق ایک آرٹیکل جو لکھا تھا وزیر اعظم شہباز شریف سے, اس پر اب انہوں نے معافی مانگ لی ہے. اس پر ڈسکشن کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, ڈیلی میل نے الزامات پر مبنی آرٹیکل شائع کرنے پر وزیر اعظم شہباز شریف سے اب معافی مانگ لی ہے. دوسری جانب توشہ خانہ کیس ایک بار پھر ابھر کر سامنے آ گیا ہے. ایک آڈیو ٹیپ منظر عام پر آئی ہے جس میں مبینہ طور پر عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی اور زلفی بخاری گھڑیوں کی فروخت کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں. اوریہ صاحب, برطانوی اخبار ڈیلی میل نے زلزلہ زدگان کے امدادی فنڈز کی چوری سے متعلق ایک آرٹیکل شائع کیا تھا جس پر وزیر اعظم شہباز شریف سے اب معافی مانگ لی ہے. تو سبھی جانتے ہیں کہ کسی اشاعتی ادارے کے لیے سب سے زیادہ سبکی والا کام اپنی رپورٹ کے غلط ہونے کو تسلیم کرنا ہے. اس کے باوجود معافی مانگی گئی ہے. تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس پیش رفت؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ میرے سامنے میل آن لائن یہ سارا اس کا پڑا ہوا ہے. انہوں نے بالکل معافی نہیں مانگی. اچھا, صرف ایک ایشو کے اوپر معافی مانگی ہے. آپ دیکھیں, انہوں نے کہا ہے کہ the poster boy of British overseas, poster boy کہتے ہیں شہباز شریف, steel funds meant for the earthquake victim published in 14 were reported on an investigation by Pakistan's National Accountability Bureau into Shehbaz Sharif and suggested that the money under investigation included a not substantial sum of British. انہوں نے کہا جی کہ نیب نے کیس بنایا تھا کہ یہ انہوں نے اس کا فنڈ ڈی ایف آئی ڈی کا فنڈ جو ہے سیلاب زدگان پر خرچ کیا. اب نیب ہی چونکہ بیوروکریٹی ایکیوز بائی انہوں نے کہا کہ انہوں نے اس کے کیس پروسیس ہی نہیں کیا. جب نیب نے ہی ڈکلیئر کر دیا تو ہم جناب اس کے چونکہ نیب کی رپورٹ کے اوپر بیس کرتا ہے تو نیب تو ہم اس کے معافی مانگتے ہیں. اتنے حصے کی نہ منی لانڈرنگ کی معافی مانگی گئی ہے نہ باقی ٹیٹیز کی معافی مانگی گئی ہے. سر وہ ثابت نہیں علی سلمان ثابت نہیں ہوا. علی سلمان نہیں, ثابت کی بات نہیں ہے. 13 تاریخ کو انہوں نے رپورٹ جمع کرانی تھی. انہوں نے 13 تاریخ کو رپورٹ جمع نہیں کرائی, وہاں پر جمع اب تک نہیں جمع کرائی ہوئی تھی. ٹھیک ہے, کیس کس نے کیا ہوا ہے؟ شہباز شریف. ڈیلی میل نے کیا نا. شہباز شریف نے کتنا ان سے ارجانہ لیا ان سے؟ کورٹ کہتی ہے آؤٹ آف دا کورٹ سیٹلمنٹ ہوئی ہے. انہوں نے کہا یہ ہم اس کی وجہ سے ہم اپنے اس کی جو ویب سائٹ سے ہم ہٹا رہے ہیں صرف اس کی وجہ سے, اور کچھ نہیں کیا انہوں نے. اور اس کے اوپر ڈیوڈ روز نے کہا ہے, یہ اس کا فکرے پڑھے تھے ڈیوڈ روز کے, وہ کہتا ہے کہ ہم نے قطعاً باقی کسی چیز کے اوپر ہم نے اگر اس نے اس کا کیس جو ختم ہو گیا ہوتا تو کبھی وہ اس طرح کی بات کرتا. ڈیوڈ روز نے کہا ہے ہم نے صرف ایک ایشو کے ہوئے کہ ڈی ایف آئی ڈی کا جو فنڈ ہے وہ یوٹیلائز نہیں ہوا, باقی ہم نے کسی چیز کے بارے میں ہم نے معافی مانگی ہے. دیکھیں, the newspaper has not paid Mr. Sharif or Mr. Yusuf either damages as a cause and it has not waived the cost from Sir, وہ credibility, اتنی بڑی credibility وہ کیوں داؤ پہ کیوں لگائیں گے؟ The Yusuf and settled their claims
their case is therefore over the उसके बाद ये उसके बाद उसने कहा पाकिस्तान का सबसे अहम तरीन बात है कि उन्होंने पाकिस्तान के मीडिया पे बात है, there seems to be some confusion in the Pakistani media about the end reached yesterday to the defamation cases brought by Siam Shahbaz and Ali Imran Yusuf against the May. उसके बाद उसने डिटेल्स दी हैं अपने आर्टिकल के अंदर. उसने कहा है कि अली इमरान के बारे में ख़त्म हुआ केस, वो अपनी जगह ये आउट ऑफ द कोर्ट सेटलमेंट किया उन्होंने कि भाईजान जो भी है इसको मिट्टी पाओ. तो सर वो कोर्ट में अपने आप को क्यों बेइज्जत करेंगे? कोर्ट में क्यों अपने आप को बेइज्जत करेंगे? क्योंकि केस तो चल रहा है कोर्ट के अंदर. नहीं, केस वापस ले रही है ना. देखना जो केस करता है वही वापस लेता है ना. डेली मेल ने वापस लेना. शहबाज शरीफ साहब ने कहा था मेरी बेइज्जती हुई है, मुझे जलील किया गया है, मैं जुर्माना लूंगा. और ये अगर केस साबित होता अगर डेली मेल के ऊपर, तो इसको तो लाखों पाउंड जुर्माना मिलना था. ये इतने बेवकूफ हैं कि लाखों पाउंड जुर्माना छोड़ देंगे. डेली मेल ने वापस देना था, शहबाज शरीफ ने वापस देना था. तो सर वो माफी मांग के अपनी क्रेडिबिलिटी क्यों दाव पे लगाएंगे? नहीं, किसकी क्रेडिबिलिटी? कोई क्रेडिबिलिटी. उन्होंने कहा एक इंफॉर्मेशन हमें दी गई थी नैब ने, हमने वो इन्फॉर्मेशन लिखी, नैब पीछे हट गया, हम क्या करें? हम माफी मांगते हैं, हमने नैब पे भरोसा किया. तो गाली तो फिर पाकिस्तान के नैब को पड़ी है ना, और तो किसी को नहीं पड़ी. पढ़े ना, लाइन तो पढ़े. देखे ना, मैं पूरा आपको पढ़ के सुनाया है. ठीक है नाज़रीन, डिस्कशन आपने सुनी. कल हाजिर होंगे मजीद अहम बात के साथ. हमें दीजिए इजाजत. अल्लाह हाफ़िज़.